अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू सर। इसके अंदर एक तो हम अगला सबक अपना पढ़ेंगे कुरान मजीद का, आयात 133 से 138, और आखिर में इंशाल्लाह जो आपका वाइवा है नेक्स्ट वीक में उसके बारे में थोड़ी सी आपको आगाही दी जाएगी। तो लेट्स स्टार्ट विदाउट एनी डिले, हम इसको आगाज करते हैं। आवाज सबको आ रही है साफ? यस सर, आ रही है। जी, तो अब ये आपने पिछले हफ्ते में पढ़ा है कि अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया था कि आप मुसलमान बन जाएं। मुसलमान से मुराद है अल्लाह ताला के अहकामात को माने और अल्लाह ताला के अहकामात के मुताबिक अमल करें। उन्होंने कहा अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन। फिर आपने ये पढ़ा कि अम्बिया ने और इब्राहिम ने भी, याकूब ने भी वसीयत किया अपने बेटों को कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए दीन को पसंद किया है। तो ये बहुत बड़ी बात है कि अल्लाह ताला किसी को दीन के लिए पसंद कर ले और दीन उसको दे दे। असल चीज है दीन। दुनिया तो एक सानवी चीज है जो अल्लाह ताला इंसान को दे देता है, लेकिन दीन वो चीज है जो आदमी को मांगना पड़ता है अल्लाह ताला से। और फरमाया कि तुम इस हालत में मरो कि तुम मुसलमान हो। तो ये ला और इल्ला का मतलब ये होता है कि लाजमी तुम्हारी हालत ये हो कि तुम मुसलमान हो। तो आप तमाम लोग जानते हैं कि इस्लाम वाली हालत वही है जब आदमी वो काम कर रहा हो जो उसके लिए हलाल और दुरुस्त है। तो अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें इसी हालत में मौत अता फरमाए और हमसे राजी हो जाए। तो आगे अल्लाह फरमाता है, आयत नंबर 33 है, 133 इंपॉर्टेंट आयतों में से है। अम कुन तुम शुहदा, कि क्या तुम उस वक्त मौजूद थे। यानी कि ये सवालिया वैसे पूछा गया है कि तुम, अल्लाह ताला बताने वाला है तो साफ ज़ाहिर अल्लाह ताला जब बताता है, खबर देता है, तो ये एक शहादत और गवाही बन जाती है। हमने वो काम ना भी देखा हो, अल्लाह ताला के बताने पर और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर बताने पर हमें मालूम हो जाता है कि वो हमने ना भी देखा हो तो ये दुरुस्त है, सही है। जिस तरह आप कहते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। आपने अल्लाह को नहीं देखा, ना आपने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, लेकिन आप फिर भी गवाही दे रहे हैं और दिल से गवाही दे रहे हैं, और इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। तो फरमाया इज हाजरा, जब हाजिर हुई, आई याकूबा, याकूब अलैहिस्सलाम को, अल मौत, मौत। हाजरा फेल माजी है, इसका फाइल अल मौतू है, क्योंकि आपको पता होगा फाइल होता है अलते रफा में, और याकूब इसका मफूल है, यानी कि मौत आई याकूब अलैहिस्सलाम को। इससे क्या मसला वाज़ेह होता है कि अपनी तमाम तर अजमत, बुजुर्गी, किबरियाई और बड़ी बड़ी सादत के बावजूद, बड़े मनसब के बावजूद, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के तमाम नबी अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम वो भी मौत से हमकिनार होते हैं। वाज़ेह होगी जी बात? यस सर। अच्छा, अब दूसरे नंबर पर ये आप पढ़ने वाले माशाल्लाह आपको समझ है इस बात की कि एक फाइनल डिग्री होती है जिसके लिए आप कोशिश करते हैं, मेहनत करते हैं, और वो फाइनल डिग्री आप हासिल करने की कोशिश करते हैं। उसके बाद आपके नाम के साथ वो डिग्री का लाहिका लग जाता है कि डॉक्टर है या इंजीनियर है या ये है प्रोफेसर है। तो आपको पता है जिंदगी की आखिरी डिग्री मौत है, वो तो हासिल होकर रहेगी। अल्लाह ताला ने फरमाया कुरान मजीद में, इन्नमा तकूनु युदरिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदा, कुल्लु नफ्सिन जायकातुल मौत फरमाया 3 बार। और कुल्लु मन अलैहा फान व यबका वजहु रब्बिका जुल जलाली वल इकराम, ये भी फरमाया है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहहू, भी फरमाया है कि हर चीज फना हो जाने वाली है, खत्म हो जाने वाली है, सिर्फ अल्लाह की जात बाकी रहेगी, बाकी तमाम चीजें खत्म हो जाएंगी। तो यहाँ अल्लाह ताला ने याकूब अलैहिस्सलाम की मौत का सराहत से जिक्र किया है। इसका मतलब है खलकल मौता वल हयात, हयात है तो मौत लाजमी होगी। हयात का होना, जिस तरह आप तमाम लोग हयात हैं, जिंदा हैं, तो आपका जिंदा होना ही इस बात की दलील है कि आप और मुझ पर मौत लाजमी वाक़िया होगी। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अक्सर मुकामात पर अंबिया की मौत का जिक्र किया है, जिस तरह सूरह मरियम के अंदर भी है। अल्लाह वादा ला शरीक फरमाता है जकरिया वाले वाक़े में अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जब उनको अल्लाह ताला ने यही अता किया, फरमाया वसलामुन अलैहि यौमा वुलिदा व यौमा यमूतु व यौमा युबासु हय्या, के सलामती हो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नबी यहया पर, जिस दिन वो पैदा हुए और जिस दिन वो मरेंगे। इसी तरह उसके थोड़ा सा आगे जाएं तो ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में फरमाया, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ईसा खुद फरमा रहे हैं कि वस्सलामु अलैया यौमा वुलिदतु व यौमा अमूतु व यौमा उबासु हय्या। फरमाया मेरे ऊपर सलामती है जिस दिन मैं पैदा हुआ, जिस दिन मैं मरूंगा और जिस दिन दोबारा उठाया जाऊंगा।
इसी तरह अल्लाह ताला ने सुलेमान अलैहिस्सलाम को मौत दी। अल्लाह फरमाता है फलम्मा क़ज़ैना अलैहिल मौत मा दल्लहुम अला मौतिही इल्ला दाब्बतुल अर्ज़ि ताकुलु मिन सअता फलम्मा खर्र तबय्यनतिल जिन्नु अल्लौ कानू ला यअलमूनल गैबा अल्लौ कानू यअलमूनल गैबा मा लबिसु फिल अज़ाबिल मुहीन। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम पर हमने मौत का फैसला कर दिया, वो भी अल्लाह ने सूरह सबा में बयान कर दिया है। इसी तरह अल्लाह ताला के नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ने फरमाया वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लिहि रुसुल आफा इम माता औ कुतिलन कलब्तुम अला आकाबिकुम। इसी तरह अल्लाह ताला फरमाता है इन्नका मय्यतुन व इन्नहुम मय्यतुन। तो ये तमाम आयात दलालत करती हैं कि अंबिया अलैहिस्सलाम को मौत आ गई, और मौत आते वक्त उनके ज़हन में क्या कैफियत थी। फरमाया इज़ क़ाल लिबनीही, जब कहा उन्होंने अपने बेटों से, मा ताबुदून मिन बादी, तुम मेरे बाद किसकी इबादत करोगे। तो साफ ज़ाहिर है यहाँ आप समझ सकते हैं कि याकूब अलैहिस्सलाम को मौत के वक्त किस चीज़ की फिक्र है, पैसे की, दौलत की, गाड़ियों की, दुकानों की, बंगलों की, या दीन की। जी दीन की सर। तो साफ ज़ाहिर है इससे हमें क्या सबक मिलता है कि हमें भी अपने दीन की फिक्र पहले होनी चाहिए। और जिस तरह आप काउंटिंग के अंदर भी इस बात के कायल हैं कि 1 पहले आएगा, 2 बाद में आएगा, 3 बाद में आएगा, 4 उसके बाद, फिर 5, फिर 6, इसी तरह जब भी आप किसी अपने फादर का, अपने मदर का नंबर मिलाते हैं या मिलाती हैं तो सबसे पहले किस नंबर को डायल करती हैं। 0। 0। तो 0 ना डायल करें, आप कोई और नंबर डायल कर दें, 3 कर दें, 4 कर दें, क्या होगा। जी नंबर नहीं लगेगा। अच्छा, यहाँ बड़ा सादा सा मैथमेटिकल कुलिया है कि ये नहीं मतलब है कि 3 जो है वो बेमकसद है, 4 बेमकसद है। फर्क ये है कि तरतीब बहरहाल 0 से शुरू होगी। आप सब समझ आ गई स्टूडेंट्स को। जी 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 स्टूडेंट्स सर। बताएं। देखें, आपके 11 नंबर हैं, आपके 11 डिजिट्स हैं, आपके फोन नंबर के 0 से शुरू होता है। आपको पता है कि आप जाते हैं लेफ्ट से राइट, तो आप 0, फिर 3, फिर 3, फिर 3, इस तरह फिर 7 नंबर और ऐड हो जाते हैं डिजिट्स, तो ये पूरा एक नंबर बन जाता है। साफ ज़ाहिर है 11 की 11 नंबर ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन मानना पड़ेगा कि सबसे पहले कौन सा नंबर है, 0। ठीक है जी। तो इसी तरह सारी दुनिया की चीजें अहम है। साफ ज़ाहिर है दुनिया की चीजों का अल्लाह ने कुरान में जिक्र किया है। ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बुश शहवाति मिनन निसाई वल बनीना वल कनातीरिल मुकंतरति मिनज़ ज़हबि वल फिज़्ज़ति वल खैलिल मुसव्वमति वल अनआमि वल हर्स। अल्लाह ने औरतों का जिक्र किया, बेटों का जिक्र किया, सोने चांदी के ढेरों का जिक्र किया, कारोबार का जिक्र किया, प्रॉपर्टी का जिक्र किया, लेकिन फरमाया कि ज़ालिका मताउल हयात दुनिया, ये दुनियावी जिंदगी का सामान है, जायज़ है, दुरुस्त है, ले सकते हो हलाल तरीके से, लेकिन याद रखो असल चीज तुम्हारा दीन है, असल चीज अल्लाह की इबादत है। लिहाजा हम जब भी आउट ऑफ 2 सिलेक्ट करेंगे तो हम दीन को सिलेक्ट करेंगे। अगर दीन दुनिया के मुकाबले में आ जाए, दुनिया दीन के मुकाबले में खड़ी हो जाए, तो हम दीन को लेंगे और दुनिया को छोड़ देंगे। तो फरमाया मेरे बेटो तुम मेरे बाद किसकी इबादत करोगे। इबादत से क्या मुराद है, असूल तस्लीम करना। कौलू, तो कहने लगे ना बुदू, हम इबादत करेंगे इलाहा का, आपके इलाह की, व इलाहा आबाई का, और आपके आबा और अजदाद की इलाह की। सावधान, तमाम अंबिया जो है वो सीधे रास्ते पर होते हैं, तो लिहाजा इसमें कोई शुबा नहीं है कि अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद यहाँ पर ये कह रही है कि अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का चूंकि अकीदा दुरुस्त है, लिहाजा उनकी बात को तस्लीम किया जाएगा और उनके अकीदे को चलाया जाएगा और उस पर अमल किया जाएगा। तो अल्लाह फरमाता है ये इससे वाज़ेह होता है कि यकूब अलैहिस्सलाम से लेकर और पहले नबियों का और बाद में नबियों का सबका एक ही दीन है। इसके बारे में नबी अलैहिस्सलाम ने खुद फरमाया, दिस इज अपना कोटेशन नंबर 3443, बुखारी के अंदर ये हदीस है 3443, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया हुआ है कि तमाम अंबिया उन माए, माए से मुराद है उनकी शरीयतें। शरीयतें तो मुख्तलिफ हैं मगर उनका दीन एक है। शरीयत मुख्तलिफ से मुराद है कि जो जुज़वी अहकामात हैं वो मुख्तलिफ हैं, लेकिन दीन उसका दीन एक ही है। ये बिल्कुल ऐसे ही आप समझ सकते हैं कि जैसे आप एक मकान लेते हैं बना बनाया और उसमें कमरे बने हुए हैं, तो मकान वही रहता है, आप उसको गिरा के उसी 10 मरले पर एक नया मकान बना लेते हैं, फिर 10 साल के बाद आप उसको गिरा कर उसी मरले पर एक नया मकान बना लेते हैं। तो मकान की जगह वही रहती है, सिर्फ डिजाइन में चेंजिंग आ जाती है। हाँ जी, समझ आ गई जी बात की। जी सर।
सिमिलरली आप देखते हैं दो बहनें हैं, दो भाई हैं, वो सूट लेकर आते हैं, तो एक जो है वो सूट उसी कपड़े से, उसी सूट पीस से और डिजाइन में सिलवा लेता है, दूसरा और डिजाइन में सिलवा देता है। तो शरीयत जो है वो तो बदलती रही है, अल्लाह ताला ने हालात के लिहाज से शरीयत के असूल, नमाजें और तरह रखी, रोजे और तरह रखे, लेकिन जब दीन की बारी आती है तो दीन एक ही है। वो क्या है, अनेबुदुल्लाह वज्तनिबुत तागूत, तागूत की बात नहीं माननी और अल्लाह ताला की इबादत करनी। तो कहने लगे कि हम तो इबादत करेंगे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के रब की और इस्माइल अलैहिस्सलाम के रब की और इसहाक अलैहिस्सलाम के रब की, इलाह वाहिदा, साथ वजाहत फरमा दी कि वो एक ही इलाह है। और वो एक इलाह क्या है, उस जैसा कोई है ही नहीं। लैसा कमिस्लिही शैउन कुल हुवल्लाहु अहद इन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद। अल्लाह ताला फरमाता है ला तत्तखिजू इलाहैन इस्नैन, दो इलाह ना बना लेना। तो यहाँ पर इलाह से मुराद वही इलाह है जिसको यूनुस अलैहिस्सलाम ने पुकारा तारीकियों में, फनादा फी ज़ुलुमाती अल्लाह इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला के बाद इल्ला आ जाए तो नफी हो जाती है हर तरह की, यानी कि इलाह कोई और है ही नहीं सिवाय अल्लाह सुब्हानहू व तआला। तो आप यहाँ से मसला समझ सकते हैं, अंबिया को मौत आती है, अल्लाह ताला को मौत नहीं आती। फिर दूसरा यहाँ से ना वजाहत हो रही है, अंबिया की शादी और उनके बच्चे भी हैं, जबकि अल्लाह के लिए ये बात मानना सरीहन कुफ्र है। वाज़ेह होगी ये बात? यस सर। फिर समझ लें कि अंबिया के लिए बीवियां मानना, अंबिया के लिए शादियां निकाह मानना, ये शरीयत में जायज है, यानी कि शरीयत ने खबर दी है उसकी कि अंबिया की शादी हुई है, अंबिया के बच्चे को, जिस तरह यहाँ पे वाज़ेह उन्होंने अपने बेटों से कहा। और अल्लाह ताला के लिए बात मानना कुफर है, क्योंकि अल्लाह ताला सुब्हानहू व तआला वलम तकुल लहू साहिबा, उसकी औलाद कैसे हो सकती है, उसकी तो बीवी कोई नहीं। तो यहाँ से वजाहत हो जाती है कि अल्लाह इलाह है और वो एक है। अंबिया और रसुल वो अल्लाह ताला के बंदे और उसके बरगुजीदा नबी हैं, मगर वो कई सारे हैं, बहुत सारे हैं अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम। कुछ का अल्लाह ने जिक्र किया है कुरान मजीद में 25 के करीब का, और कुछ का अल्लाह ने जिक्र नहीं किया। तो फरमाया वनहनु लहु मुस्लिमून, वही वाली बात कि अगर आपके आबा अजदाद सीधे रास्ते पर हैं, साहिर आप उनकी इत्तिबा करेंगे, उनके पीछे चलेंगे, और हम उसी के फर्मा बरदार हैं, उसी की बात को मानने वाले हैं, उसी के लिए हमने अपना चेहरा जो है वो किया हुआ है, और उसी के असूलों और ज़ाब्तों के मुताबिक हम जिंदगी गुजारेंगे। अल्लाह फरमाता है तिल का उम्मतुन कद खलत, ये एक उम्मत है जो गुजर गई, लहा मा कसबत वलकुम मा कसबतुम, और उसके लिए वो है जो उसने कमाया, तुम्हारे लिए वो है जो तुमने कमाया। बहुत बड़ी अहम बात अल्लाह ने यहाँ पर बयान की है। ये वो मर्ज है जिसे तकलीद आबा का मर्ज कहा जाता है या कदामत परस्ती का मर्ज कहा जाता है। आपको मालूम है इतने सारे तरक्की हो जाने के बावजूद हिंदू अपने भगवानों के साथ फंसे हुए हैं, और वही फसाने हिंदू महाभारत के, रामायण के, उसके मुताबिक वो जिंदगी गुजार रहे हैं। इसी तरह मुसलमानों के अंदर भी आप देख लें तो यहूदियों के अंदर भी वही किस्से कहानियां हैं, अपना सिखों के अंदर भी वही किस्से कहानियां हैं, और ईसाइयों के अंदर भी वही किस्से कहानियां जिनके साथ वो चिपटे हुए दीनी तौर पर। और अब मुसलमान भी बजाय अखलाकियात में तरक्की करने के, या किसी और इकोनॉमी के मैदान में तरक्की करने के, या डिफेंस के मैदान में तरक्की करने के, या दुनिया की अकवाम के सामने आने के, ये भी फरोई मसाइल में फंसे हुए हैं, और इन्होंने फिरके बना लिए हैं। और फिरके क्या बने हुए हैं आज मुसलमानों के अंदर, बाज फिरके ऐसे बने हुए हैं जो सहाबा किराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम के ईमान के बारे में बहसें करते हैं, हालांकि सहाबा गुजर चुके हैं कि उन्होंने गुजरना है जी। गुजर चुके हैं। और हमारे लिए जो दुनियावी मिसालें ना बहुत ज्यादा हैं। जो मैच हो जाए और उसका रिजल्ट भी आ जाए, आप उसकी हाइलाइट्स देख रहे हो, आप हाइलाइट्स देख सकते हैं लेकिन उसका नतीजा तब्दील नहीं कर सकते। ठीक है कि नहीं जी? यस सर। और आप सहाबा कराम की हाइलाइट्स देखते हैं कुरान मजीद में, और सहाबा कराम की हाइलाइट्स देखते हुए आप देखते हैं कि अल्लाह ताला ने जगह जगह उनको क्या करार दिया है, बताएं जी, कामयाब करार दिया है या नाकाम करार दिया है? कामयाब। तो आप हाइलाइट्स देख रहे हैं, उसमें सहाबा कामयाब आ रहे हैं, कामयाब आ रहे हैं। अब पिछले दिनों वर्ल्ड कप का मैच हुआ, इस अपना सऊदी अरब का और अर्जेंटीना का, अगर आप में से किसी को इल्म में बता सकते हैं रिजल्ट क्या रहा? सऊदीया जीत तो कितने स्कोर से जीता? एक स्कोर। अच्छा, वैसे मैं पूछ रहा हूँ 1-2 से। अर्जेंटीना स्कोर्ड 1 गोल एंड सऊदी अरब स्कोर्ड 2 गोल्स। अब ये नतीजा कैसे बदलेगा, बताएं जी, बदल सकता है? नो सर। अब आप उस मैच, अर्जेंटीना को कोई फैन उस मैच को खोल ले और टीवी तोड़ दे, ऊंचे ऊंचे नारे लगाए, लेकिन रिजल्ट अब 1-2 ही रहेगा।
یہ عمر کے لیے فکس ہو گیا، یہ نقش ہو گیا، یہ دنیا میں لکھ دیا گیا کہ فلاں تاریخ کو فلاں میچ ہوا تھا اور وہ 1-2 سے سعودیہ نے جیتا تھا. یہ بھی نقش ہو چکا ہے کہ صحابہ کرام کامیاب ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے رضی اللہ عنہم، اللہ ان سے راضی ہو گیا، ورضوا عنہ، اللہ سے راضی ہو گئے. قد افلح المؤمنون، صحابہ کامیاب ہو گئے. فرمایا الذین یؤمنون بالغیب، ان کا غیب پر ایمان تھا. پھر اللہ نے فرمایا قرآن میں والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار. اور آپ کو معلوم ہے آپ کے ذمہ اللہ تعالیٰ نے صحابہ کے بارے میں کیا ڈیوٹی لگائی ہے. صحابہ کی دو جماعتیں تھیں، ایک مہاجرین اور ایک انصار. تو آپ پہلے یہ بتائیے، میں اس لیے ذکر کر رہا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں یہ بات بھی ختم ہو جائے کہ ہم نے صحابہ کرام کی عظمت کو بیان کرنا ہے، لیکن ان کے نتیجے کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم ان کا نتیجہ تبدیل کرتے رہیں. صحابہ کی جماعت ہے یا انصار یا مہاجرین کی؟ آپ بتائیے، آپ لوگ جو اس وقت میری بات سن رہے ہیں، آپ انصار میں سے ہیں یا مہاجرین میں سے ہیں؟ پتا نہیں سر. جی جی، آپ انصار میں سے ہیں، مہاجرین میں سے ہیں، یا آپ بعد میں آئے ہیں؟ بعد میں آئی. جی بالکل ایگزیکٹلی. آپ کہیں گے نہ تو ہم انصار ہیں جو مدینہ میں رہنے والے، جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے تو آپ ساغر مدینہ میں تو نہیں رہ رہے تھے نا آپ تمام لوگ، اور جو ہجرت کر کے آئے مدینہ میں وہ ساغر آپ ان میں بھی شامل نہیں. آپ تو 1400 سال کے بعد پیدا ہوئے ہیں، میں بھی اور آپ بھی. اب آپ کی ڈیوٹی اللہ نے کیا لگائی ہے قرآن مجید میں؟ کسی کے علم میں ہو کہ انصار اور مہاجرین کا ذکر کر کے اللہ وحدہ لا شریک نے ان لوگوں کی کیا ذمہ داری لگائی ہے جو ان کے بعد آئے، وہ کیا کریں؟ کسی کے علم میں ہو؟ ان کو فالو کریں. ہاں فالو تو کریں، لیکن ایک بڑی اہم ڈیوٹی اللہ نے لگائی ہے سورہ حشر میں 28ویں پارے میں. فرمایا والذین جاؤ من بعدہم، جو لوگ صحابہ انصار اور مہاجرین کے بعد آئے. پہلے اللہ نے ذکر کیا مہاجرین کا، پھر انصار کا. سورہ حشر میں آپ پڑھ سکتے ہیں جہاں رکوع پہلا ختم ہوتا ہے. فرمایا والذین جاؤ من بعدہم یقولون، وہ یہ کہا کرے ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان، یا اللہ ہم سے پہلے جو صحابہ، جو مہاجرین، جو انصار گزر چکے ہیں، یا اللہ ان کی مغفرت فرما. اور آپ بتائیے مغفرت کی دعا کس کے لیے کی جاتی ہے؟ ایمان والے کے لیے یا کافر اور مشرک کے لیے؟ مومن کے لیے. جی ماشاءاللہ، مومن کے لیے کی جاتی ہے. تو لہٰذا ہم بھی پرانے جو ہے نا وہ قصے وہ ہم کو رہتے رہتے ہیں، فلانا ایماندار تھا کہ نہیں تھا، وہ فلانا تھا فلانا نہیں. اللہ فرماتا ہے تل کا امت ان قد خلت. اور آپ کو معلوم ہے اسی طرح کی ملتی جلتی آیت فرعون کے قصے کے اندر بھی موجود ہے. فرعون کے سامنے جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیش ہوئے تو فرعون نے ان کو ضد کرنے کے لیے کہا کہ اے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، جو تو کہتا ہے اللہ ایک ہے، اللہ ساری کائنات کا خالق ہے، تو یہ بتا اس سے پہلے جو لوگ گزرے ہیں ان کا کیا بنے گا جو ہم سے پہلے گزر چکے ہیں. فرعون کا مقصد یہ تھا کہ جب موسیٰ علیہ السلام کو ایسا ویسا جواب دیں گے تو سارے جو لوگ درباری بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی غصہ کر جائیں گے. جب موسیٰ کہیں گے وہ تو جہنمی ہے، وہ تو سیدھے راستے پر نہیں تھے. تو موسیٰ علیہ السلام نے بڑا ہی منطقی جواب دیا. فرمایا علمھا عند ربی، فرمایا جو پہلے گزر چکے ہیں ان کا علم میرے رب کے پاس ہے. لا یضل ربی ولا ینسا، نہ وہ گمراہ ہوتا ہے نہ وہ بھولتا ہے، لہذا ان کی بات چھوڑ دو، اپنی بات کر. تو یہ ہے جی مناظرہ اور یہ ہے مباحثہ. ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے جو لوگ دنیا سے رخصت ہو جائیں ان کے بارے میں کریجنے کی، کیونکہ وہ گزر چکے. انہوں نے جو کمایا وہ اس کا حساب دیں گے، ہم نے جو کمایا وہ ہم اس کا حساب دیتے رہیں گے. اور ہم اپنے برے کاموں میں یہ برا کام ایڈ نہیں کر سکتے کہ ایک ایسے گروہ کو یا کسی ایسی جماعت کو جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایمان والی ہو، اس کو نعوذ باللہ ہم کسی اور کیٹیگری میں داخل کرنے کی کوشش کریں. فرمایا ولا تسألون، نہیں تم پوچھے جاؤ گے. اللہ اکبر. فرمایا نہیں تم پوچھے جاؤ گے اما کانوا یعملون، جو وہ عمل کیا کرتے تھے. اب بڑی سادہ سی بات ہے، جب سبجیکٹس کا فرق ہو، آپ نے دیکھا ہوگا وین یو آر ان کلاس 9-10 تو وہ بائیفرکیشن ہوتی ہے بایو اور کمپیوٹر کی. اچھا بایو والا اسٹوڈنٹ آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے اور آپ نہیں آ رہی. جی آواز آ رہی ہے سب کو؟ یس سر آ رہی ہے. کچھ سوال پوچھا تھا، کسی کی آواز آئی تھی مجھے، کچھ سوال تو نہیں ذہن میں کسی کے؟ اچھا دوبارہ اللہ فرماتا ہے کہ اب میں سوال ہی آپ سے کر رہا تھا کہ بایو کا اسٹوڈنٹ جو ہے نا وہ کمپیوٹر والے سے سوال کاپی کر سکتا ہے؟ جی نہیں سر نہیں کر سکتا، کیوں نہیں کر سکتا؟ کیونکہ ان دونوں کا الگ الگ ہے.
ان کا الگ الگ ہے. وہ بایو والا اگر کمپیوٹر والے سے نقل مارنا شروع کر دے تو بس ہو گیا پاس, وہ تو پکا پاس ہو جائے گا. اور بایو والا جو ٹیچر ہے وہ حیران ہو جائے گا کہ بایو کا جو پیپر ہے اس کے اندر کمپیوٹر کا ذکر آ رہا ہے, مائکرو پروسیسر کا ذکر آ رہا ہے, ماؤس کا ذکر آ رہا ہے, ریم روم کی بایو میں ہے ہی نہیں. بالکل ایسے ہی آپ کو پتا ہے بدر کے میدان میں, احد کے میدان میں, حنین کے میدان میں جو سوال پوچھے جائیں گے بدر احد کے بارے میں, وہ آپ سے نہیں پوچھے جائیں گے. کیا خیال ہے؟ وہ تو پوچھے جائیں گے, صحابہ سے پوچھے جائیں گے, کیونکہ وہ ان کا میدان تھا, وہ ان کا دور تھا. ایسا ہی ہے جی, بتائیں جی کلاس. جی سر. پھر سمجھ لیں, آپ سے کسی اسٹوڈنٹ سے نہیں پوچھا جائے, اللہ نہیں پوچھے گا تم بدر میں شریک کیوں نہیں ہوئے. بتائیے پوچھے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ بات؟ نو سر. کیوں نہیں پوچھے گا؟ ہم تب تھے ہی نہیں. آپ تھے ہی نہیں. اچھا پھر آپ سے کیا پوچھے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ؟ ابھی مطلب جو ہماری زندگی میں ہوگا اس کے بارے آپ میں. سب یہ پوچھے گا بھائی آپ نے موبائل کیسے یوز کیا تھا, موبائل کے اندر کون کون سی چیزیں تھی, موبائل پہ آپ کیا چیٹنگ کرتے تھے, موبائل سے کیا دیکھتے تھے, یہ پوچھا جائے گا آپ سے. اچھا آپ ان سوالوں کو چھوڑ کر وہ سوال حل کر رہے ہیں جو آپ سے ریلیٹڈ نہیں ہے, تو صاحب ذرا ہم سے زیادہ بڑا بیوقوف کوئی نہیں ہوگا. میں ایگزامپل دے رہا ہوں آپ کو. تو لہٰذا اللہ فرماتا ہے تم سے نہیں پوچھا جائے گا اما کانوا یعملون, جو وہ کیا کرتے تھے. واضح ہوگی جی آیت؟ یس سر. تو یہ ہے جی. اس آیت سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ اس آیت سے فائدہ ہوتا ہے. بعض اسٹوڈنٹس کہہ رہے ہیں آواز نہیں آ رہی, بتائیں کلیئر کریں, آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آ رہی ہے سر. آ رہی ہے. آواز کلیئر ہے. ہاں, جن کو نہیں آ رہی وہ اپنا مائکرو فون درست کر لے. اللہ فرماتا ہے کہ وقالو, یہ کہتے ہیں کونوا ہودن او نصارا. اچھا یہاں پر وضاحت موجود ہے کہ ہمیں نا فرقے بنانے کا حکم نہیں دیا گیا. استاذر ہے ہودن, وہ کہتے ہیں یہودی. یہ یہود کا ذکر ہے کہ جی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, یہ کہتے ہیں جی یہودی بن جاؤ, اور وہ کہتے ہیں جی عیسائی بن جاؤ. ٹھیک ہے جی. تو قالوا کونوا ہودن او نصارا تہتدوا, بعض کہتے ہیں یہودی بن جاؤ, بعض کہتے ہیں عیسائی بن جاؤ. تہتدوا تو تم کامیاب ہو جاؤ گے, ہدایت یافتہ ہو جاؤ گے. اور یہ بھی بڑی اہم آیت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہود و نصارہ جو ہیں وہ ہدایت سے انحراف کرتے تھے. آپ کو معلوم ہے یہود نے عزیر کو اللہ کا بیٹا بنایا ہوا تھا علیہ السلام, اور عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ کا بیٹا اور اللہ تعالیٰ تین میں تیسرا بنایا ہوا تھا. صاحب ظاہر اگر یہ بات ان کی مان لی جاتی تو انسان ہدایت یافتہ تو ہو ہی نہیں سکتا تھا, اور نہ ہی ہمیں لوگوں کے نام پر یا بستیوں کے نام پر فرقے بنانے کا حکم دیا گیا ہے. تو یہ آیت ہم مسلمانوں کے لیے بھی بڑی تعزیانے کی حیثیت رکھتی ہے کہ ہم میں سے بھی بعض لوگ اب حنفی, شافعی, مالکی اور حنبلی بننے اور اس پر فخر کرنے کو بڑا اپنے لیے ترہ امتیاز سمجھتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں, جس طرح شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ نے اپنی کتاب حجت اللہ البالغہ میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں مالکی, حنبلی, حنفی, شافعی بننے کا حکم دیا ہے جی. نو سر. کیونکہ یہ نسبتیں تو اللہ کے نبی علیہ السلام کے دور میں موجود ہی نہیں تھیں, تو ہم کیسے ہی بن سکتے ہیں؟ ہم سے اس کے بارے میں پوچھا ہی نہیں جانا, یہ ہمارے سلیبس میں سوال ہے ہی نہیں. تو اسی طرح یہود و نصارہ بھی کہا کرتے تھے اسلام کو چھوڑو, وہ یہودی بن جاؤ یا عیسائی بن جاؤ. نصارہ جو ہے, یہ بعض لوگ کہتے ہیں یہ ناصرہ بستی, نظرت جسے انگلش میں کہتے ہیں, یہ اس سے مشتق ہے. بعض اسے کہتے ہیں کہ انصاری سے مشتق ہے, کہ وہ جو عیسیٰ علیہ السلام کے حواری تھے, اور یہودا کے لفظ سے یہودیت کا لفظ نکلا ہوا ہے. تو یہ بستیوں کے نام پر یا اس شخصیات کے نام پر دین نہیں بنا کرتا. دین اسلام ہے, اور وہ اسلام دین کیا ہے؟ وہ وہی دین ہے جو تمام نبی لے کر آئے. تو فرمایا آپ کہہ دیجئے قل بل ملت ابراہیم حنیفا, کہ بلکہ جو ہدایت یافتہ دین ہے وہ تو ابراہیم علیہ السلام کی ملت ہے. اور ملت کیا ہوتی ہے؟ ملت کا مطلب ہوتا ہے ایک پورا مربوط نظام, آرگنائزڈ سسٹم, جس کے تحت آپ زندگی کو گزارتے ہیں. جس طرح اللہ فرماتا ہے لن ترضی عنک الیہود ولن نصاری حتی تتبع ملتہم, کہ یہ یہود و نصارہ تم سے راضی نہیں ہو سکتے یہاں تک کہ تم ان کی ملت کی پیروی کرو. اور ان کی ملت آپ کو پتا کیا ہے اس وقت؟ ان کی ملت جھوٹ ہے, ان کی ملت سود ہے, ان کی ملت کے اندر بے حیائی ہے, فحاشی ہے, عریانی ہے, اور نہ جانے کیا کیا چیز ہے. صاحب ذرا ایز اے مسلم آپ کو ماننا پڑتا ہے کہ ہم ان کو کسی صورت میں فالو نہیں کر سکتے, بلکہ جب تک ہم اتباع یہود و نصارہ سے دور رہیں گے اتنی ہی زیادہ ہمارے اندر سختی رہے گی کہ ہم اپنے دین پر چلتے رہیں. تو فرمایا وہ تو ملت ہے ابراہیم کی,
اور ابراہیم علیہ السلام کی ملت کیا تھی جی؟ کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے. اللہ تعالیٰ ایک ہے. اب دیکھیں یکسو کس لحاظ سے تھے؟ ابراہیم علیہ السلاۃ والسلام نے مظاہر پرستی کا رد کیا ہے. مظاہر پرستی سے مراد ہے کہ انہوں نے جو سورہ نام میں آپ پڑھ سکتے ہیں 76 سے لے کر 88 آیات تک. فلما جن علیہ اللیل رأى کوكبا قال هذا ربی فلما افل قال لا احب الآفلین. ہم نے اس امپورٹڈ حکومت کو کہنا تھا کہ الیکشن کرواؤ. یہ کس کا مائکرو فون آن ہو گیا؟ تانیہ صابر آپ کا مائکرو فون آن ہے. تانیہ صابر الیکشن مانگنا تھا کیونکہ ساری قوم چاہتی ہے الیکشن. انا للہ و انا الیہ راجعون. جی آپ لوگ بھی الیکشن چاہتے ہیں کہ نہیں جی؟ جی کلاس آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی سر. یہ کوئی جذباتی اسٹوڈنٹ تھے جو الیکشن چاہ رہے ہیں، انہوں نے آواز کھول دی. آپ بہرحال کاکل کون ہودن او نصارا تہتدوا. اب نہ تو یہودیت میں ہدایت ہے نہ نصرانیت میں ہدایت ہے. ٹھیک ہے جی. اور آپ یہ بات آپ کو ماننا پڑے گی بات کہ ایک ہوتا ہے قدیم ہونا اور ایک ہوتا ہے جدید ہونا. اب آپ پہلے تو یہ فرق بتائیں قدیم اور جدید میں کیا فرق ہے؟ سر قدیم ہوتا ہے پرانا اور جدید ہوتا ہے نیا. اور آپ سے اب سوال ہی پوچھا جائے گا، ٹیکنیکل جواب دیجیے گا. آپ اب جدید دور میں ہیں یا قدیم دور میں؟ جدید دور میں. لیکن آپ کی بعض چیزیں بہت قدیم ہیں، وہ ایک کچھ بتا سکتے ہیں آپ؟ سر ہمارا دین. نہیں، دین کو چھوڑ کے دنیاوی باتیں بھی بڑی قدیم ہے بعض. سر میتھمیٹکس. ہاں جی سر جو ہمارے جو فزکس اور کیا کہتے ہیں کیمسٹری یا میتھ کے لاس کہہ سکتے ہیں. نہیں اس سے سر ہم آج بھی اپنے ہی باپ دادا کی دین. میں کلیئر کرتا ہوں آپ کو. یہ بھی قدیم اور جدید کی نا بڑی زبردست بحث ہے جو اس محل سے ختم ہو جاتی ہے. ہم میں سے ہر آدمی قدیم ہے جی کسی نہ کسی حوالے سے. دیکھیں آپ جتنی مرضی ترقی کر لیں، آپ کا موبائل 464 ہے یا 8512 ہے یا 6256 ہے یا پتہ نہیں کیا آگے اس کے اندر موجود ہے. ڈرون آپ نے بنا لیا، فلان کیمرہ بنا لیا. بتائیے آپ کھاتے کس سے ہیں؟ کانوں سے کھاتے ہیں، آنکھوں سے کھاتے ہیں کہ منہ سے کھاتے ہیں؟ ہاتھوں سے کھاتے ہیں. نہیں، منہ سے کھاتے ہیں. میں پھر کلیئر کر لوں. اسٹوڈنٹس پلیز آپ ذرا سمجھنے کی کوشش کریں. آپ نے کھانا کھانا ہو تو کھانا آپ کے معدے میں کس کے تھرو جاتا ہے یہ پوچھ رہا ہوں میں. منہ کے تھرو سر. اچھا یہ طریقہ آپ نے کیوں نہیں تبدیل کیا؟ یہ تو قدیم ہے بہت زیادہ. سر اس میں ہمارا اختیار نہیں ہے نا. اچھا اختیار نہیں ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ جو قدامت پسندی کی جو ہے جنگ یہ بھی ہمیں جیتنی چاہیے. آدمی قدیم ہے کئی معاملات میں، ہر آدمی قدیم ہے جتنا مرضی جدید ہونے کا دعویٰ کر لے. تو آپ کو پتا ہے قدیم دین کون سا ہے؟ وہ ملت ابراہیمی ہے. صاف ظاہر ہے جو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو دیا یہ کہہ کر کہ من اتبع ہدایا، جب میری طرف سے ہدایت آئے گی جو میری ہدایت کی پیروی کرے گا فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون، تو اس پہ نہ خوف ہوگا نہ وہ غمگین ہوگا. تو اس لیے ابراہیم علیہ السلاۃ والسلام نے ستاروں کا انکار کیا. ستارے مشکل کشا نہیں ہے، سورج مشکل کشا نہیں ہے، اور چاند مشکل کشا حاجت روا بگڑی بنانے والا نہیں ہے. کوئی چیز جن مشکل کشا نہیں ہے. اور جس طرح اللہ تعالیٰ نے سورہ حج کے اندر ہی فرمایا ہے، وہ جو پہلی سجدے والی آیت ہے، فرمایا الم ترى ان اللہ یسجد له من فی السماوات ومن فی الارض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وکثیر من الناس. فرمایا یہ تمام چیزیں، سورج ہے، چاند ہے، ستارے ہیں، پہاڑ ہیں، درخت ہیں، یہ سارے کے سارے اللہ کو سجدہ کرتے ہیں. تو ابراہیم علیہ السلام کی ملت یہ ہے کہ نہ درخت کو سجدہ ہوگا، نہ شجر کو ہوگا، نہ حجر کو ہوگا، نہ ستاروں کو ہوگا، نہ سورج کو ہوگا، نہ چاند کو ہوگا، نہ نیک لوگوں کو ہوگا. تو یہ تو صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے. اور یکسو کس کو کہا جاتا ہے؟ جو سب چیزوں سے کٹ کر ایک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہو جائے. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین. پھر فرمایا ان ابراہیم امتا قانتا حنیفا، یعنی کہ وہ امت تھی، قانت تھی اور حنیف، یکسو، اللہ کے علاوہ کوئی مشکل کشا نہیں ہے. وما کان من المشرکین، اور وہ مشرکین میں سے نہیں تھے. تو یہ شرک سے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر نفی کر دی ہے.
قولوا آمنا، آپ کہہ دیجئے آمنا باللہ، ہم ایمان لائے اللہ پر، وما انزل الینا، اور اس چیز پر جو ہماری طرف نازل کی گئی ہے، وما انزل، اور اس پر جو ابراہیم کی طرف، اسماعیل کی طرف، اسحاق کی طرف، یعقوب کی طرف، والاسباط، اسباط جمع ہے سبت کی، اور سبت کہتے ہیں آسانی سے پھیلنے کو، جو چیز آسانی سے پھیل جائے اس کو سبت کہا جاتا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے اولاد جو ہے وہ آسانی سے پھیل جاتی ہے، اولاد ہوتی ہے، اس کی آگے سے اولاد ہو جاتی ہے، پھر اس طرح آپ کی فیملی بڑھ جاتی ہے، اس طرح کے پھیلنے کو جو آسانی سے سپریڈ ہو جائے، اسکیٹر ہو جائے، اس کو کہتے ہیں سبت۔ تو آپ کو معلوم ہے یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے اور 12 قبائل وہ اسباط کہلایا کرتے تھے۔ تو اللہ فرماتا ہے کہ ہم سب پر ایمان لائے، وہ جو ان پر نازل ہوا اس پر بھی ہمارا ایمان ہے، وما اوتیٰ موسیٰ، اور جو موسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا۔ اب موسیٰ علیہ السلام کو تورات بھی دی گئی ہے، معجزات بھی دیے گئے ہیں، وہ عیسیٰ علیہ السلام کو بھی انجیل دی گئی ہے اور کئی معجزات دیے گئے ہیں۔ وما اوتیٰ النبیون من ربہم، فرمایا جو نبیوں کو دیا گیا ان کے رب کی طرف سے، لا نفرق بین احد منہم، ہم کسی نبی میں فرق نہیں کرتے کہ کسی کو مانتے ہیں کسی کو نہیں مانتے۔ اب آپ کو معلوم ہے یہودی کافر کیوں بنتے ہیں کہ وہ 2 نبیوں کا انکار کرتے ہیں۔ کون سے 2 نبیوں کا؟ جی عیسیٰ علیہ السلام کو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ آپ سے وسلم۔ اور عیسائی کافر بنتے ہیں اس لیے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار۔ آپ، اور مسلمان کیا بنتے ہیں پھر؟ مسلمان بنتے ہیں۔ مسلمان تو مسلمان ہی ہے نا، کیونکہ وہ سارے نبیوں کو مانتے ہیں، وہ عیسیٰ کو بھی مانتے ہیں، وہ موسیٰ علیہ السلام کو بھی مانتے ہیں، وہ تمام نبیوں کو مانتے ہیں، اور یہ بھی مانتے ہیں کہ تمام انبیاء ان میں اللہ نے فرق کیا ہے، تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض، کہ ہم نے فضیلت دی ہے بعض کو بعض پر، ہم تمام نبیوں پر۔ اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کوئی تم میں سے یہ نہ کہے کہ میں یونس بن متی سے بہتر ہوں، یعنی کہ ہم میں سے کوئی آدمی یہ نہ کہہ بیٹھے کہ میں یونس علیہ السلام سے بہتر ہوں، اسی وجہ سے کہ وہ یہ کہہ بیٹھے کہ یونس علیہ السلام تو وہ مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے تھے، یہ ہو گیا تھا، وہ ہو گیا تھا، تو نبی علیہ السلام نے اسے منع فرما دی۔ کوئی نبی جو ہے ہم اس میں فرق نہیں کرتے، بلکہ یہ کافروں کا کام ہے، اور اللہ فرماتا ہے قرآن مجید میں جو نبیوں میں فرق کرتا ہے اولئک هم الکافرون حقا، یہ پکے سچے کافر ہیں جو لوگ نبیوں میں فرق کرتے ہیں، کہ کسی کو مانتے ہیں کسی کو نہیں مانتے، اور کسی کی بات کو تسلیم کرتے ہیں کسی کی بات کو تسلیم نہیں کرتے۔ اور آپ کو پتہ ہے جیسے جیسے یہ بڑی سادہ سی بات آپ کو سمجھ آ جائے گی، اور بالکل آسانی سے میں کوشش کروں گا آپ کو سمجھ آ جائے۔ آپ کو معلوم ہے آپ کے پاس اگر 50 کے 10 نوٹ ہوں تو کتنے بن گئے جی؟ 500۔ 500۔ اگر آپ 50 کے 10 نوٹ لے جائیں اور اس کی جگہ 500 کا ایک لے آئیں تو بتائیے وہ 50 کے 10 کدھر گئے؟ وہ 500 کے برابر ہو گئے۔ وہ 500 کے اندر آئے کہ نہیں آئے؟ آگے بالکل آ گیا۔ اس طرح ہی آپ چیز، تو جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام پورا دین لے کر آ گئے تو تمام انبیاء کی شریعتیں اس میں سما گئی، سارے کے سارے انبیاء جن کی شریعتیں خاص مدت کے لیے خاص علاقے کے لیے تھی، وہ تمام شریعتیں تمام چیزیں جو ہے نا وہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دین میں سمو دی گئی۔ یہ سیدھی سی بات ہے، تو لہٰذا فرق رہا ہی نہیں باقی، لا نفرق بین احد منہم۔ تو جس طرح آپ نے پڑھا ہوگا لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں، اور یہ اس پہ نا کتاب بھی لکھی ہوئی ہے، اس نے فادی ہے، عبد الفادی نے کتاب لکھی ہوئی ہے کہ از قرآن انفالبل، کہ کیا قرآن غلطیوں کے بغیر ہے؟ اس میں اپنے ذوم کے مطابق وہ بلا کے کہتا ہے، وہ کہتا ہے قرآن میں نعوذ باللہ کئی غلطیاں ہیں، اور اس میں ایک غلطی آپ دیکھیں وہ یہ نکالتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کذبا، جھٹلایا لوط علیہ السلام کی قوم نے المرسلین، رسولوں کو، وہ نکالتا ہے نعوذ باللہ غلطی کہ جی رسولوں کو جھٹلایا، حالانکہ لوط علیہ السلام کی بستی میں تو ایک ہی رسول آیا تھا، تو یہ رسولوں کا لفظ کیوں بولا ہے قرآن نے؟ نعوذ باللہ یہ غلطی ہے جی، اس کا کیا جواب ہوگا جی؟ سر انہوں نے تو فرشتوں کے لیے رسول کہا تھا نا، بھیجے وہ کو جھٹلایا۔ یہ نہیں ہے جھوٹ، وہ فرشتوں کو تو انہوں نے اور کیا نا، یہ رسولوں کو جھٹلایا، مرسلون ہے کہ رسولوں کو جھٹلایا۔ تو اس کا جواب بالکل سادہ ہے، جو جس کو قرآن اعجاز سے بھی جو قرآن کا حسن ہے وہ لوگوں کو نعوذ باللہ بدنما نظر آ رہا ہے، وہ یہ کہ تمام رسولوں کی بات ایک ہی ہے، تمام رسولوں کی بات ایک ہی، لہٰذا ایک لوط علیہ السلام کو جھٹلانا گویا ایسے ہی ہے گویا سارے رسولوں کو جھٹلا دیا گیا۔ جس طرح آپ کا ایک لیڈر جو ہے وہ پورے ملک کی نمائندگی کرتا ہے، اور اس ایک کی انسلٹ آپ کہتے ہیں ہم سب کی انسلٹ ہے، اس ایک کی رسپیکٹ آپ سب کی رسپیکٹ ہے۔ تو لوط علیہ السلام کی قوم نے جب لوط علیہ السلام کو جھٹلایا، چونکہ تمام انبیاء کا دین ایک ہے، لہٰذا ایک نبی کو جھٹلانا ایسے ہی ہے کہ گویا تمام نبیوں کو جھٹلا دیا۔
बात समझ आ गई जी आपको? अल्लाहु अकबर। फरमाया ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिनहुम व नहनु लहु मुस्लिमून, हम उसके फरमाबरदार हैं, उसकी बात मानने वाले हैं और उसी के हुक्म के मुताबिक चलने वाले। फ़इन आमनू, फरमाया अगर ये ईमान ले हैं, बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इहतदौ, जिस तरह तुम ईमान लाए हो। यहाँ फिर वही बात आ गई, अल्लाह ने यहाँ सहाबा के ईमान की इस बात किया है और ये भी कहा है कि अगर ये ईमान लें उस तरह का जिस तरह मा आमन तुम भी, जिस तरह सहाबा ईमान लाए, क्योंकि आमन तुम से यहाँ मुखातिब सहाबा है। मैं जिस तरह तुम यानी सहाबा ईमान लाए हो, अगर ये भी ईमान ले फ़क़द इहतदौ, तो फिर ये हदायत याफ्ता बनेंगे। इसका मतलब है कि हमें अल्लाह ताला ने यहाँ पर इशारतन बता दिया है, दूसरी जगह तो वजाहत मौजूद है कि वस्साबिकून अल-अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार वल्लज़ीन तबऊहुम बिइहसान। यहाँ पर फरमाया अगर ये लोग ईमान लें उस तरह जिस तरह सहाबा ईमान लें, फ़क़द इहतदौ, तो फिर ये हदायत याफ्ता है। इसका मतलब है ईमान लाने के लिए जरूरी है कि सहाबा की रवायात को तस्लीम किया जाए, सहाबा की अहादीस को तस्लीम किया जाए, सहाबा ने जो नबी अलैहिस्सलाम से सीखा उसको तस्लीम किया जाए, जो हमारी अम्मा आयशा रजी अल्लाह ताला ने हमें समझाया उसको माना जाए, फिर हम हिदायत याफ्ता बनेंगे। फरमाया वाइन तवल्लौ, और अगर ये फिर जाएं, फइन्नमा हुम फी शिकाक, तो फिर ये शिक में दाखिल होगा। शिक का मतलब होता है दो चीजों को आमने सामने लाकर मुकाबले पे आ जाना, खड़े हो जाना लड़ाई झगड़े में। तो फरमाया फिर ये शिकाक यानी हठ धर्मी में है, ये मानने के लिए तैयार नहीं है। फसा यकफीकहुमुल्लाह, तो अल्लाह ताला इनके लिए काफी है, आपको अल्लाह ताला काफी हो जाएगा। जिस तरह अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया इन्ना कफईना कल मुस्तहज़ीन, बिला शक व शुबा मजाक करने वालों के मुकाबले में अकेला अल्लाह आपके लिए काफी है। वो हुवा समीउल अलीम, और वो सुनने वाला जानने वाला है। अल्लाह ताला किस तरह काफी हुआ, आपको मालूम है मदीना के अंदर यहूद के कितने कबाइल थे? 3। कौन कौन से? तीन बड़े तीन थे, बनु खैज, बनु कैनका और बनु खजरज। नहीं, बनु खजरज तो और चीज है, वो तो खजरज औस तो इनके थे ना, मदीना वालों के। हाँ जी जी जी। बनु नजीर, बनु नजीर, बनु कैनका और बनु कुरैजा, ये 3 थे। अच्छा, अब बनु नजीर और बनु कैनकरा को तो जलावतन कर दिया गया, सूरह हशर में आप पढ़ सकते हैं, और जो बनु कुरैजा उनको कत्ल कर दिया गया। तो अल्लाह ताला इस लिहाज से काफी हो गया कि अल्लाह ताला ने अपने नबी अलैहिस्सलाम के तमाम दुश्मन जो है ना, वो या तो सफा हस्ती से मिटा दिए या उनको जलावतन कर दिया, और नबी अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह काफी हो गया। जिस तरह अल्लाह फरमाता है वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, अल्लाह आपको लोगों से बचाएगा। पूरी कायनात में सबसे ऊंचा नाम आप अलैहिस्सलाम का होगा इंसानों में से। आपके अपने भी तारीफ करेंगे, पराए भी तारीफ करेंगे। अलम नशरह लका सदरक व वज़अना अन्का विज़रक अल्लज़ी अन्क़ज़ ज़हरक व रफ़अना लका ज़िक्रक। आपका जिक्र इसलिए बुलंद होगा कि इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, बेशक आप बहुत बड़े अखलाक पर फायद हैं। फरमाया सिबगतल्लाहि, अल्लाह का रंग। इस सिबगतल्लाह से पहले बात चीजें महजूफ है। महजूफ से मुराद होता है कलाम का वो हिस्सा जिसके लाने की जरूरत नहीं होती। इसकी मिसाल यूं है कि जिस तरह आप किसी से पानी मांगते हैं फुल सेंटेंस बोलकर, और फुल सेंटेंस क्या होता है कि जी मुझे पानी ला दीजिए, और बाद औक़ात इसको शॉर्ट कर देते हैं पानी। तो दोनों में क्या फर्क है? आप कहते हैं मुझे पानी ला दीजिए, या आप कहते हैं सिर्फ पानी बोल रहे पानी, तो फर्क क्या है दोनों में? बस बात समझ गई, पानी चाहिए। इसी तरह आप में से किसी को अगर इंग्लिश आती है अच्छी, तो आप ये इंग्लिश करेंगे इसकी कि मैं 16 साल का हूं जी। I am 16 years old. अच्छा, और जब अंग्रेज इसकी इंग्लिश करते हैं ना, जो प्योर इंग्लिश, वो कहते हैं आई एम 16। ठीक है जी। तो 2 लफ्ज छोड़ दिए गए ईयर्स ओल्ड, क्योंकि वो अंडरस्टूड है। यहां पर भी सिबगतल्लाह से पहले है या तो नल ताजिमू मुकद्दर है, या इसका मुकद्दर है अलजमू। तो इससे पहले ना नल ताजिमू है या अलजमू है, यानी कि पकड़ लो, इल्तिजाम करो। किसका? सिबगतल्लाह, अल्लाह ताला के रंग का। क्योंकि सिबगतल्लाह आपको पता है, सिबगा के आखिर में आपको जबर नजर आ रही है, तो जबर बगैर वजह के नहीं आ सकती। ये हालत नसब में इस वजह से यहाँ पर है कि यहाँ पर एक चीज मुकद्दर है, यानी कि उसको यहाँ से माजूफ है कि तुम पकड़ो अल्लाह के रंग को। अल्लाह ताला का रंग क्या है आपको पता है? सिबगा। सिबगा का मतलब होता है रंग। और यहूदियों के अंदर गुस्ल मारूफ था। और आपको पता है जितने भी आपके सामी अदियान हैं, यहूदियत, ईसाइयत और इस्लाम, इन तीनों में पानी को बहुत अहमियत हासिल है। बताइए क्या अहमियत हासिल है पानी को? जी, इबादत में पानी को क्या अहमियत हासिल है? तहारत ताकत के लिए।
جی طہارت کے لیے ماشاءاللہ پاکیزگی کے لیے آپ غسل کرتے ہیں. غسل فرض ہے, اس کا ایک خاص طریقہ پانی سے ہوگا اور پانی استعمال کیا جائے گا. اسی طرح آپ جانتے ہیں کہ پانی استعمال کرنے کے اور بھی کئی مواقع ہیں, یعنی کہ پانی پینے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے. خود آپ کا ایک پانی بہت مشہور ہے, بڑا متبرک ہے, وہ کون سا پانی ہے؟ زمزم. ہاں جی, آب زمزم. جو زمزم کا پانی ہے وہ پینے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. اور اسی طرح پانی سے تعلق, آپ کے آنسوؤں کا تعلق بھی پانی کے ساتھ ہے. وہ پانی بھی اللہ تعالیٰ کو بڑا محبوب ہے جو آنکھوں سے نکلتا ہے. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر نا ان کی ایک خاص عادت کا ذکر کر رہا ہے. اصل میں یہودی غسل دیتے تھے, سمجھتے تھے ہم گناہوں سے پاک ہو گئے, اور عیسائی جو ہے انہوں نے کیا کیا تھا, وہ غسل کے ساتھ ساتھ زرد رنگ کا پانی لے کر نا اس میں بچے کو ڈبو کے کہتے تھے کہ بچہ جو نا پاک اور صاف ہو گیا. حالانکہ پاک اور صاف انسان ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کر کے. اس کی دلیل ہے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انما المشرکون نجس, کہ مشرک نجس اور پلیت ہیں. اب ساگر مشرک نہاتے بھی ہیں, پاک صاف بھی رہتے ہیں اپنی طرف سے, بڑا یوڈی کلون لگاتے ہیں اور سینٹ لگاتے ہیں, عطر لگاتے ہیں. بتائیے اللہ تعالیٰ نے ان کو نجس کیوں قرار دیا ہے قرآن مجید؟ ایمان نہ ہونے کی وجہ سے. صاف ظاہر ہے کہ ایک کراہت ہوتی ہے مادی جو آپ کو نظر آتی ہے, اور ایک کراہت ہوتی ہے آپ کو ماننا پڑے گا کہ ایک آدمی بے ایمان ہے, رشوت خور ہے, اور بڑے اس نے اچھے کپڑے پہنے ہوئے, بڑی خوشبو آ رہی ہے, لیکن اگر آپ کے دل میں ایمان موجود ہے تو آپ اس کے قریب آتے ہی آپ کو کراہت محسوس ہوگی. ایگریڈ جی کہ نہیں؟ اسی طرح آپ دیکھتے ہیں اتنی بڑی اداکارائیں ہیں, گلوکارائیں ہیں جو اپنے جسم کی نمائش کرتی ہیں اور لوگوں سے پیسے لیتی ہیں, اور سارا کچھ آپ کے علم میں ہے. اور جن لوگوں کے دلوں میں ٹیڑھ ہے وہ ان کو پسند کرتے ہیں, لیکن جس کے دل میں ایمان ہے اس کو ان سے نا بڑی دلی کراہت ہوتی ہے. حالانکہ ان کے کپڑے بڑے مہنگے ہوتے ہیں, حالانکہ ان کے لباس کے اوپر سینٹ بھی چھڑکا ہوتا ہے, خوشبوئیں آ رہی ہوتی, لیکن ایمان والا محسوس کرتا ہے کہ نہیں, یہ اصل میں گندگی ہے. اور اسی وجہ سے اللہ نے فرمایا کہ رنگ تو اللہ تعالیٰ کا ہے, وما احسن من اللہ, اس سے ہوگا سب سے, اور اللہ سے بہتر رنگ کس کا ہے؟ اور اللہ کا رنگ کیا ہے؟ اللہ کا رنگ کپڑوں میں نہیں ہے کہ کپڑے مہنگے ہوں, اللہ کا رنگ بالوں میں نہیں ہے کہ بالوں کو ڈائی کر لیا جائے, اللہ کا رنگ لینزز میں نہیں ہے کہ آنکھوں کے لینز بنوا لیے جائیں, ایک نیلا ایک پیلا ایک لال, ہمارے جس طرح معروف ہے, جس طرح ہم بیوٹی پارلرز پہ جا کر اپنے آپ کو بیوٹیفائی کرتے ہیں. تو اللہ فرماتا ہے یہ چیزیں ہمارے ہاں کوئی ویلیو نہیں رکھتی. اللہ سا رنگ یہ ہے کہ اللہ کے رنگ میں رنگا جائے, اور اللہ کا رنگ کیا ہے؟ تقوی اور پرہیزگاری. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وكانوا يتقون. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے ولی وہ ہے جو ایمان اور تقوی والے ہیں. اور اللہ فرماتا ہے ہدی للمتقین, یہ قرآن بھی ہدایت ہے تقوی والوں کے لیے. پھر اللہ فرماتا ہے ان للمتقین مفازا, قیامت والے دن جو کامیابی ہے وہ بھی تقوی اور پرہیزگاری والوں کے لیے ہے. تو ساگر تقوی اور پرہیزگاری والوں کی جب ہے تو رنگ اصل میں اللہ کا وہی ہے جو اللہ تعالیٰ کی شریعت کا رنگ ہے. شریعت کے رنگ میں آپ رنگ جائیں, شریعت کے مطابق آپ کا لباس ہو. اور ہمارے استاد بیان کیا کرتے تھے کہ فکر و عقل, غور سے سن لیجئے گا, فکر و عقل نمبر 1, صورت و شکل نمبر 2, اور قول و عمل نمبر 3. یعنی کہ فکر و عقل, صورت و شکل, قول و عمل یہ شریعت کے مطابق ہو تو آپ اللہ کے رنگ میں رنگیں. وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ, اور ہم اس کی عبادت کرنے والے. تو یہ ہے جی آپ کا آج کا سبق جو 138 آیت تک تھا.